السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، سعودی عرب سے جیسے ہی کوئی نیوز آتی ہے میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ کو بھی معلوم ہو سکے کون سی اب نیو نیوز آ چکی ہے۔ آج کی جو نیوز ہے یہ ہے شیخ خاص عامل منزلی اور ان کے جو گھر کے ملازم یا ملازمہ ہوتی ہیں ان کے لیے ہے، وہ کس طرح اپنا نقل کفالہ کرا سکتے ہیں، ان اس کے لیے کیا شرائط ہیں، ساتھ وہ شرائط ہیں جو میں آگے چل کے آپ کو اسی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں نے آپ دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں آپ کو گھنٹی کا ایک بٹن ملے گا اس پر بھی انگل لگا دیا کریں تاکہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں ہی آپ کو ویڈیو مل سکے۔ یہ ان دوستوں کے لیے میسج ہے جو دوست چینل کے اوپر نئے ہیں، جن دوستوں نے پہلے سے چینل کو سبسکرائب کر رکھا ہے ان کا بہت شکریہ۔ دوستوں، کچھ دن پہلے میں نے آپ کے ساتھ ایک اور خبر بھی شیئر کی تھی، جس خبر میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اجنبیوں جو کاروبار کرتے ہیں سعودی کے نام کے اوپر، ان کے اوپر جرمانے ہونے والے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، پہلا جرمانہ ہو چکا ہے، وہ کس کے اوپر ہوا ہے، کہاں ہوا ہے اور کتنے کا جرمانہ ہوا ہے آگے چل کے میں اسی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ ابھی تک آپ دوستوں نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں تاکہ ان کو بھی پتہ چل سکے۔ تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ وزارت محنت نے گھریلو عملے کی نقل کفالے کی 7 شرائط مقرر کر دیں۔ ریاض، وزارت محنت نے و سماجی بہبود نے گھریلو ملازمین کو کفیل بدلنے کے لیے 7 شرائط مقرر کر دیں۔ جی ہاں دوست، 7 وہ شرائط ہیں جو میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کون سے ہیں۔ وزارت محنت نے مقرر شرائط ادا کرتے ہوئے بتایا کہ اگر کفیل مسلسل 3 ماہ یا مجموعی طور پر 3 مرتبہ تنخواہ ادا کرنے میں ٹال مٹول سے کام لے چکا ہو تو اسی صورت میں گھریلو ملازمہ یا ملازم کو نقل کفالے کا حق حاصل ہو جائے گا۔ وزارت محنت نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں اس کی تفصیل دیتے ہوئے بتایا کہ اگر کوئی گھریلو ملازمہ یا ملازم باہر سے سعودی عرب پہنچا ہو اور اس کا کفیل سے لینے کے لیے ایئرپورٹ نہ آئے یا متعلقہ ادارے سے 15 روز تک رجوع نہ کرے یا اپنے گھریلو عملے میں سے کسی ایک کے اقامے کی تجدید نہ کروائے یا مقرر وقت پر اقامہ جاری نہ کرے، ان تمام حالاتوں میں گھریلو ملازمین کو نقل کفالے کا حق حاصل ہوگا۔ وزارت محنت نے یہ بھی بتایا کہ اگر کوئی آجر اپنے گھریلو عملے سے ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہو، کسی کو اجرت پر فراہم کر رہا ہو، جی ہاں دوستو، اگر کوئی آپ کا کفیل آپ کو کسی دوسرے کو دے رہا ہو کرائے کے اوپر، جیسے کہ دیتے ہیں کہ میں اس کے پیسے میں لوں گا یا کام آپ کے پاس کرے گا، تو اسی صورت میں بھی آپ نقل کفالہ کروا سکتے ہیں۔ حروف کی جھوٹی رپورٹ درج کروائی گئی ہو تو اس صورت میں بھی نقل کفالہ کروا سکتے ہیں، یہ بہت اچھی خبر ہے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ کے کفیل نے آپ کا حروف دے رکھا ہے، آپ عامل منزلی ہیں یا شیخ خاص ہیں، تو آپ مکتبہ مال میں جا کے اس کے خلاف درخواست جمع کروا کے آپ اپنا نقل کفالہ کروا سکتے ہیں۔ یہ جو سب سے اچھی بہترین خبر ہے یہی ہے، بہت سے لوگوں کے پیچھے وہ کچھ نہ کچھ لگا دیتے ہیں لیکن یہ ابھی آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ جا کے مکتبہ عامل وہاں پہ آپ اپنا نقل کفالہ کروا سکتے ہیں، اگر پیچھے سے آپ کے کفیل نے آپ کے اوپر حروف بھی دیا ہوا ہے تو۔ اگر آپ کے کفیل نے جھوٹی رپورٹ درج کرائی ہو تو اس صورت میں بھی آپ کا نقل کفالہ کا حق آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ وزارت نے نقل کفالے کے حوالے سے اور بھی متعدد صورتوں میں بیان کی ہیں، مثال کے طور پر آجر یا اس کے خاندان کا کوئی ایک شخص گھریلو عملے کے ساتھ بدسلوکی کرے یا اس سے کوئی ایسا کام کرائے جس سے اس کی زندگی خطرے میں پڑتی ہو تب بھی نقل کفالے کا اختیار حاصل ہو جائے گا۔ سعودی وزارت محنت احمد الراجی گھریلو ملازمین کے ویزوں کے حوالے سے سخت شرائط مقرر کر چکے ہیں اور ان پر عمل درآمد بھی شروع ہو چکا ہے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ کا کفیل یا کوئی اس کا گھر والا کوئی رشتہ دار آپ سے ایسا کوئی کام کرواتا ہے جس سے آپ کی زندگی کو خطرہ ہے، اس کی صورت میں بھی آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ اپنا نقل کفالہ کروا سکتے ہیں۔ جو آج کی سب سے اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا کفیل جھوٹی رپورٹ حروف کی آپ کی درج کرواتا ہے تو آپ اسی صورت میں بھی اپنا نقل کفالہ کروا سکتے ہیں۔ بہت سے کفیل ایسے ہوتے ہیں کہ عامل کو باہر چھوڑ دیتے ہیں، ان سے پیسہ لیتے رہتے ہیں اور بعد میں اگر وہ پیسہ نہ دے تو یہ کیا کرتے ہیں، حروف پیچھے سے دے دیتے ہیں۔ اسی صورت میں بھی آپ اگر آپ کا حروف بھی لگا ہوا ہے، اگر آپ عامل منزلی ہیں یا شیخ خاص ہیں یا گھر کی کوئی خادمہ عورت ملازمہ ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ نقل کفالہ کروا سکتے ہیں۔ دوستو، کچھ دن پہلے میں نے آپ دوستوں کے ساتھ ایک خبر شیئر کی تھی کہ جو سعودی کے نام پہ اجنبی کاروبار کر رہے ہیں ان کے اوپر جرمانے ہونے والے ہیں، تو پہلا جرمانہ ہو چکا ہے، یہ حیل میں جرمانہ ہوا ہے، ایک مصری ہے اس کو اور سعودی ہے، عقیل الشمری اور مصری شہری کامل بن احمد کی،
تشریح مقامی اخبار میں کر دی گئی ہے. جی ہاں دونوں ان کا اشتہار مقامی اخبار میں دیا جا چکا ہے اور ان کا پتہ جرمانہ کتنا ہے 800,000 ریال جرمانہ کیا گیا ہے. دکان بھی بند کر دی گئی ہے, اجازت نامہ واپس لے لیا گیا ہے. مصری شہری کو بے دخلی اور اس سے بلیک لسٹ کرنے کا فیصلہ جاری کر دیا ہے. جی ہاں دوستو, مصری شہری کو ملک سے بے دخل اور اس کو بلیک لسٹ کر دیا جائے گا, دوبارہ یہ سعودی عرب نہیں آ سکے گا. امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.